बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ तलबा कराम, आज हम अरबी ग्रामर का सबक नंबर 29 पढ़ेंगे। आज के सबक में हाल का मफ़हूम, हाल की मिसालें और हाल की मुख्तलिफ सूरतों को पढ़ा जाएगा। की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि आज के सबक की अमसिला कसीरा कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर मज़कूर हैं, जिस तरह के आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जाऊ अबाहुम इशाअन यबकून। अब इस मिसाल में यबकून ये हाल वाक़या हो रहा है, तो इसके बारे में तफसीलन हम आगे पढ़ रहे हैं। इसी तरह तरकू का क़ाइमा, इस मिसाल में क़ाइमा ये हाल वाक़या हो रहा है। यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदा, क़ियामन व क़ुऊदा ये हाल वाक़या हो रहा है। यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, इस मिसाल में सुज्जदा ये भी हाल क्या वाक़या हो रहा है, और क़ियामा ये भी हाल वाक़या हो रहा है। यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, दाखिल होते हैं अल्लाह के दीन में इस हाल में कि फ़ौज दर फ़ौज, गिरोह दर गिरोह। इस मिसाल में अफ़वाजा हाल वाक़या हो रहा है। हाल वो इसमें नकरा है जो फ़ेल के वाक़या होने के वक़्त फ़ाइल या मफ़ऊल या यक वक़्त दोनों की हालत और कैफियत को बयान करे कि उस वक़्त उन दोनों की क्या हालत और कैफियत थी। ज़ुलहाल जिसकी हालत बयान की जाए, यानी जिसकी हालत बयान करेगा, चाहे वो फ़ाइल हो या मफ़ऊल हो, वो ज़ुलहाल कहलाएगा। ज़ुलहाल अक्सर मारिफा होता है और हाल हमेशा नकिरा होता है, यानी कभी कभार ज़ुलहाल भी नकिरा हो सकता है। जैसे क़रअत तालिबु क़ाइमा, पढ़ा तालिब इल्म ने क़ियाम की हालत में, तो इस मिसाल में अत-तालिबु फ़ाइल ज़ुलहाल वाक़या हो रहा है और क़ाइमा हाल वाक़या हो रहा है। क़ाइमा ये हाल है, ये फ़ाइल की हालत को बयान कर रहा है कि तालिब इल्म ने जो पढ़ा है वो क़ियाम की हालत में पढ़ा है। दूसरी मिसाल शरिबतुल माअ बारिदा, पिया मैंने पानी ठंडा। इस मिसाल में शरिबतु फ़ेल बा फ़ाइल, अल माअ मफ़ूल बिही है और बारिदा इसकी हालत बयान कर रहा है, तो अल माअ मफ़ूल बिही ज़ुलहाल वाक़या हो रहा है, बारिदा इसका हाल वाक़या हो रहा है कि पानी मैंने पिया है ठंडा। इस हाल में कि वो पानी क्या था, पानी की हालत क्या थी, वो ठंडा था, तो ये बारिदन हाल वाक़या हो रहा है। इसी मिसाल कल्लमतुल उस्ताज़ा जालिसैनी, बात की मैंने उस्ताद से कि इस हाल में कि दोनों बैठे हुए थे। अब इस मिसाल के अंदर फ़ाइल और मफ़ूल, फ़ाइल तापिश्तू और उस्ताज़ा मफ़ूल, जालिसैनी तस्निया के सिगा है, दोनों की हालत बयान कर रहा है। जब मैंने बात की उस्ताद से इस हाल में कि मैं और उस्ताद दोनों बैठे हुए थे, तो ये फ़ाइल और मफ़ूल दोनों की हालत बयान कर रहा है। ज़ुलहाल अक्सर नकिरा हो तो हाल को मुकद्दम करते हैं। ज़ुलहाल मारिफा होता है अगर वो क्या हो जाए, ज़ुलहाल मारिफा होता है अगर वो नकरा हो तो हाल को मुकद्दम करते हैं। जैसे जाअनी राक़िबन रजुलुन, आया मेरे पास बैठने की हालत में एक आदमी, तो यहाँ रजुलुन जो ज़ुलहाल है ये नकिरा है, इसलिए राक़िबन जो हाल है उसको मुकद्दम किया गया है। और कभी ज़ुलहाल मानवी होता है, जैसे ज़ैदुन अकला जालिसन, अब ज़ैदुन ज़ैद अकला खाया उसने, जालिसा बैठने की हालत में, इसमें हुआ ज़मीर ज़ुलहाल है और अकला में मुस्ततर है, तो यहाँ ज़ुलहाल मानवी है, लफ्ज़ों में नज़र नहीं आ रहा क्योंकि हुआ ज़मीर ज़ुलहाल है और जालिसन उसका हाल बयान कर रहा है। हाल कभी जुमला की शक्ल में भी आता है। हाल जब जुमला की शक्ल में आता है तो इसके अंदर एक ऐसी ज़मीर का होना ज़रूरी है जो ज़ुलहाल की तरफ लौटे। जैसे है जाऊ अबाहुम इशाअन यबकून, आए वो अपने वालिद के पास रात के वक़्त रोते हुए, तो यबकून ये हाल वाक़या का हो रहा है। इसके अंदर ज़मीर है वाओ, जमा की ज़मीर है, तो जो जाऊ फ़ेल के फ़ाइल की तरफ लौट रही है, यानी आए वो इस हाल में रोने की हालत में,
یبکون جمع جملہ حال ہے، اس میں فاعل کی ہم ضمیر ہے یبکون میں، جاؤ فعل کے فاعل کی طرف لوٹ رہی ہے، جاؤ کے فاعل کی طرف جو کہ ذوالحال ہے۔ حال والے جملہ سے پہلے کبھی واو حالیہ آتا ہے، جیسے لقیت بقرا وہو جالس، میں بکر سے ملا، ملاقات کی، ملا اس حال میں کہ وہ بیٹھا تھا، لقیت میں ملا بکرن بکر سے، وہو اور اس حال میں کہ وہ بیٹھنے والا تھا۔ یہاں جملہ حالیہ ہوا جالسن، یہ حال واقعہ ہو رہا ہے اور اس سے پہلے واو حالیہ واقعہ ہو رہی ہے۔ قرأ الطالب قائما، پڑھا طالب علم نے کھڑے ہونے کی حالت میں، تو اس مثال میں قرأ فعل ہے، الطالب فاعل، ذوالحال واقعہ ہو رہا ہے، قائما اس کا حال واقعہ ہو رہا ہے، ذوالحال اور حال سے مل کر یہ فاعل واقعہ ہو رہا ہے، قرأ فعل کا، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو رہا ہے۔ شربت الماء باردہ، اس مثال میں شربت فعل، تابشت فاعل، الماء مفعول بھی ہے، ذوالحال واقعہ ہو رہا ہے، باردن اس کا حال ہے، ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ مفعول بھی شربت فعل کا، فعل اپنے فاعل مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ تکلمت الاستاذ جالسین، اس مثال میں کلمت فعل با فاعل ہے، کلمت فعل، تابشتو ضمیر اس کا فاعل ہے، الاستاذہ مفعول بھی ہے، اس میں تابشتو ذوالحال ہے، استاذہ بھی ذوالحال ہے، جالسینی تثنیہ کا صیغہ ہے، تابشتو اور الاستاذہ ذوالحال کا یہ حال واقعہ ہو رہا ہے، ذوالحال اپنے حال سے مل کر فاعل اور مفعول ہوا، فعل کلمتو کا، کلمتو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ لقیت بکرا وہو جالس، ملا میں بکر سے اس حال میں کہ وہ بیٹھنے والا تھا، اس مثال میں لقیت فعل با فاعل ہے، بکرن ذوالحال مفعول بھی ذوالحال ہے، وہو واو حالیہ ہے، ہوا مبتدا، جالسن اس کی خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی بکرن ذوالحال کی، ذوالحال اپنے حال سے مل کر مفعول بھی ہوا لقیت فعل کا، لقیت فعل اپنے فاعل تابشتو اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ زید اکل جالسن، زید اس مثال میں مبتدا ہے، اکل فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل، ذوالحال واقعہ ہو رہا ہے، جالسن اس کا حال واقعہ ہو رہا ہے، ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ فاعل واقعہ ہوا اکل فعل کا، اکل فعل اپنے فاعل سے مل کر یہ جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ خبر واقعہ ہوئی زید مبتدا کی، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ جملوں کی ترکیب کریں اور حال کی نشاندہی کریں۔ تاراکو کا قائمہ، اب تاراکو کا جمع کا صیغہ ہے، اس میں واو ضمیر اس کا فاعل ہے، کاف زبر کا مفعول بھی ذوالحال واقعہ ہو رہا ہے، قائمن اس کا حال واقعہ ہو رہا ہے، فعل اپنے فاعل مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ یذکرون اللہ قیاما وقعودا، یاد کرتے ہیں وہ اللہ کو کھڑے اور بیٹھے، اب مثال میں یذکرون فعل بفاعل ہے، اللہ مفعول بھی ذوالحال ہے، قیاما وقعودا یہ مرکب عطفی یہ حال واقعہ ہو رہا ہے، اللہ ذوالحال کا، ذوالحال حال سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا، یذکرون فعل کا فعل اپنے فاعل مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ یبیتون لربہم سجدا وقیاما، اس مثال میں بھی یبیتون فعل بفاعل ہے، لربہم لام ذرلی لام حرف جار، رب مضاف، ہم ضمیر مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کر مجرور ہوا علامہ حرف جار کا، جار مجرور مل کر یہ متعلق ہوئے یبیتون فعل کے، سجدا وقیاما یہ اس کے اندر ضمیر ہے جمع کی، یبیتون میں اس سے حال واقعہ ہو رہا ہے، سجدا وقیاما فعل اپنے فاعل اور اپنے متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ یدخلون فی دین اللہ افواجا، اس مثال میں یدخلون فعل و فاعل ہے، فی دین اللہ اس کا متعلق ہے، افواجا یہ یدخلون کے اندر جو ضمیر ہے اس سے حال واقعہ ہو رہا ہے، ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ مفعول بھی ہے یدخلون کا، یدخلون فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ خلاصہ کلام یہ کہ آج کے سبق میں ہم نے حال پڑھا، حال کی تعریف پڑھی، حال اور ذوالحال کی مختلف صورتیں پڑھی اور مختلف جملوں کی ترکیب پڑھی، جس کے لیے ہمارے لیے حال کو سمجھنا آسان ہو گیا۔
آنے والے سبق میں انشاءاللہ تعالی منصوبات کی اقسام میں سے تمیز، انا وغیرہ کا اسم، ما ولا کی خبر، لائے نفی جنس کا اسم اور کانا وغیرہ کی خبر، ان 5 قسموں کو انشاءاللہ تعالی تفصیل سے بیان کیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو فہم سلیم عطا فرمائے۔